लेकिन जी आज की वीडियो ज़रा गौर से सुनने वाली है क्योंकि पाकिस्तानी एक लड़का डिपोर्ट होकर यूके से आया है और उसकी स्टोरी कुछ इस तरह थी कि वो स्टडी वीज़े पर यूके जाता है और जिस घर में वो रहता है उसके घर वाले उसको कहते हैं कि एक बात का ख्याल रखना। उसने कहा क्या? उन्होंने कहा कि आपको अगर यूके में रहते हुए कोई अंडर एज लड़की यानी जिसकी उम्र 18 साल से कम होगी वो आपके साथ दोस्ती बढ़ाना चाहेगी तो आपने बिल्कुल भी इस बात की तरफ ध्यान नहीं देना और उसको इग्नोर करना है। इस लड़के ने कहा जी ठीक है, लेकिन इसके ज़हन में ये था कि मैं लड़की को लेके फंसा के उसके साथ शादी करूंगा और उसके बाद फिर परमानेंट रेजिडेंसी लूँगा, ये इसके जहन में बैठा हुआ था। इसने जो दोस्त थे इसके जिसमें हाउस शेयर करता था, जिनके साथ रहता था, उनकी बात को इग्नोर कर दिया और अभी इसको गए हुए सिर्फ 5-6 महीने ही हुए थे कि इसको एक नंबर से कॉल आती है और क्या बताया जाता है कि मैं एक लड़की हूँ, मेरी उम्र 15 साल है और मुझे दोस्त की ज़रूरत है, हम कभी बाहर घूमने फिरने जाया करेंगे। तो इस लड़के ने कहा कि अब मैं ये बात जो है ना अपने जो लड़के हैं घर के हैं इनको नहीं बताऊंगा क्योंकि उन्होंने मुझे मना किया हुआ है, लेकिन ये जनाब मुकद्दम माल मिलता है, मैं क्यों छड़ा। लो जी, इस बंदे ने चोरी चोरी उसके साथ चैटिंग शुरू कर दी। उसने कोई फर्जी सी अपनी तस्वीरें भी इसको भेजी और साथ बता दिया, बार बार बताया कि मेरी उम्र थोड़ी है। तो ये लड़का जनाब आहिस्ता आहिस्ता जो है ना ये बड़ा खुश हो गया और आहिस्ता आहिस्ता उसको कहना शुरू कर दिया कि मुझे जो है ना वो मिलो। उसने भी कहा जी बिल्कुल ठीक है, कोई इसमें बुराई नहीं है, कहाँ मिलना है। तो उस लड़की ने इसको टाइम दिया कि जी फलां घर है, वहाँ मेरे पेरेंट्स इस टाइम पे नहीं होते, आप आ जाना। ठीक है, लड़का बड़ा खुश हुआ। इस लड़के ने जनाब वहाँ पर प्लानिंग की और एक छोटा सा गिफ्ट भी ले लिया, यानी कि चॉकलेट्स का कोई डिब्बा टाइप, और इसके साथ साथ अपनी जेब में 2 अदद कंडोम रख लिए। ठीक है जी कि मैं जा रहा हूँ तो अगर कोई दाल लग गया तो काम भी चुक देंगे। उसके बाद फिर ये हुआ कि ये लड़का जब उसके घर जा रहा था, जो ही इसने उसके घर के उसकी स्ट्रीट में पहुंचा तो सिविल और पहले सिविल कपड़ों में पुलिस वाले आ गए, उन्होंने इसको पकड़ लिया। उसके बाद जो है ना वो वर्दी वाले भी आ गए। ये लड़का हक्का बक्का रह गया कि मेरी और सिर्फ लड़की की चैट होती थी, इनको कैसे पता चल गया। उन्होंने इसको पकड़ा और पूछा, इसकी वीडियो भी आई थी बाद में। उन्होंने जब ये पुलिस वाले पकड़ते हैं किसी को तो इनका जो बॉडी पे कैमरा लगा होता है ना वो चीज़ें रिकॉर्ड कर रहा होता है ताकि एक तो अगले बंदे की गुफ्तगू रिकॉर्ड की जा सके, दूसरा ये ना कोई कल को अदालत में कह सके कि जी ये मेरे पे झूठा इल्ज़ाम लगा रहे हैं, मेरी तो इनसे बात ही कोई नहीं हुई या ये वो, तो वो सारा कुछ रिकॉर्ड कर रहे होते हैं। उस नौजवान को इन्होंने कहा कि भाई आप लड़की से मिलने जा रहे हो तो वो छोटी उम्र की लड़की है तो आपको पता है आप उससे मिलने जा रहे हो। पहले तो ये मुकर गया, फिर उन्होंने कहा जी हमारे पास उसकी चैट सारी मौजूद है जो आपने उसको की है और उसने आपको की है। तो उसके बाद ये कांपना शुरू हो गया। तो उन्होंने इससे पूछा कि आपको पता है कि वो छोटी उम्र की लड़की है और छोटी उम्र की लड़की के साथ आप नहीं मिल सकते इस तरह। तो इसने कहा जी कि सॉरी मैं असल में नया आया हूँ, मुझे अभी 4-5 महीने हुए हैं, मैं यूके में नया हूँ। तो उन्होंने कहा कि किस मुल्क से आप आए हो? इसने कहा जी मैं पाकिस्तान से आया हूँ, मेरा इलाका ज़िला रावलपिंडी है। तो उन्होंने कहा कि क्या पाकिस्तान में ये जायज़ है कि छोटी उम्र की लड़कियों के साथ आप मिलो, डेट्स मारो? इसने शर्मिंदगी से सर नीचे कर दिया। उन्होंने कहा कि आप अगर यूके में नए हो तो ये चीज़ें तो पाकिस्तान में भी डेफिनेटली मना होगी कि छोटी उम्र की लड़की के साथ यानी कि नाबालग लड़की के साथ आप नहीं मिल सकते। तो ये आप क्या कह सकते हो कि यूके में मैं नया आया हूँ, मुझे रूल का नहीं पता, जिसका मतलब कि आपके मुल्क में ये चीज़ें जायज़ हैं। उसके बाद इसको पकड़ लिया गया, इसकी तलाशी ली गई। तो वो जो मैंने पहले बताया था कि 2 पैकेट भी इसके निकले और उसके बाद इन्होंने इस बंदे को जनाब कुछ देर जो है ना वो अदालत में भी पेश किया और इसको डिपोर्ट कर दिया गया। अब आपने जो चीज़ गौर से सुननी वो ये है कि जब ये हमारे मुल्कों से लड़के जाते हैं ना नए, तो उनको कोई लड़की वगैरह मैसेज नहीं करती। ये ज़रा ध्यान से सुनना, जिनके बच्चे बाहर जा रहे हैं वो भी सुन लें और जो बच्चे बजाते खुद भी बाहर जाते हैं वो भी सुन लें। कोई लड़की मैसेज नहीं करती। ये वही एजेंसियों के लोग होते हैं, उनके अपने लोग होते हैं जो लड़की बन के लड़कियों की फेक तस्वीरें सेंड करके चेक करते हैं कि जो बाहर के मुल्कों से लोग हमारे मुल्क में रहने के लिए आ रहे हैं। देखिए स्टडी वीज़ा भी रहने का वीज़ा ना, कि आपने जब तक आपकी स्टडी कंप्लीट नहीं होती आपने उसी मुल्क में रहना है, वो 2 साल हों, 4 साल हों, 6 साल हों, और आपने उस कल्चर में रहना है। तो वो समझते हैं कि हमारा मुल्क
ان غیر ملکیوں, نئے آنے والے غیر ملکیوں سے کتنا محفوظ ہے, ہماری جو بچیاں ہیں یہ کتنی محفوظ ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ ایک گرومنگ گینگ ہوا تھا جو 2006 سے لے کے 2013 تک جو ہے نا وہ چھوٹی بچی, یہی جو بچیاں چھوٹی, ان کو ورغلا کے پھر اس کے بعد ان سے زیادتی کرتا, اور پھر جب پہلی بار زیادتی کرتا تو ویڈیو بنا لیتا بلیک میل کرنے کے لیے, اور پھر بار بار ریپیٹڈ یہ کام کرتے. اس کے بعد پھر یہ ہوتا کہ پھر کہتے جی میرے دوست کو بھی آج رات کاٹ کے آ, ورنہ میں تیری ویڈیو چلا دیاں گا, دوستوں کو بتا دوں گا. اور یا پھر کہتے کہ اچھا تو آ گئی قابو, اب 2 لڑکیاں اور لے کے اپنی عمر کی. تو یہ بڑا ایک گھنونا جرم نکلا تھا, اور اس میں پاکستانی بھی تھے, انڈین بھی تھے, اور دوسرے ملکوں کے بھی لوگ تھے, لیکن پاکستانی زیادہ تھے, اور ان کی عمریں تھی کسی کی 35 سال, کسی کی 30 سال, اور یہ لڑکیاں 13 14 سال کی جو جن کو انہوں نے قابو کر رکھا تھا بلیک میل کر کے. اس وجہ سے لے کے اب تک جو بھی نیا وہاں پہ دیسی بندہ جاتا ہے اس کی ریکی کی جاتی ہے, اس کو جعلی نمبروں سے جو ہے نا وہ کالیں کروائی جاتی ہیں, پلانٹڈ کالیں ہوتی ہیں, وہ ریکارڈ ہو رہی ہوتی ہیں سارے, اور یہ بندے جناب ذہن چ ہوندا کہ بھائی کڑی پھنس گئی, گوری پھنس گئی تو پیپر پکے ہو پے نہیں وٹ دے. ایسا نہیں ہوتا. خدا کے لیے لالچ, جب تک لالچی لوگ دنیا میں ہے نا کرائم نہیں ختم ہو سکتا. آپ لوگ جاتے ہیں اسٹڈی کے لیے تو جسٹ فوکس آن یور اسٹڈی. اگر آپ پرماننٹ ریزیڈینسی لے کے جاتے ہیں تو جسٹ فوکس آن یور جاب, اور اپنا فیوچر بنائیں کام کر کے. سجے کھبے بیبیاں ویکھنا یہ اگر کرو گے تو وہاں پر آپ, ایسا نہیں ہے. 100 سجن 100 دشمن. آپ جناب یہ سوچ لیں کہ جب بھی آپ کو اس طرح کی کوئی کال آ رہی ہے اور آپ کو پتا کہ یار میرا نمبر انہیں کتوں لے لیا, تو کم از کم ذہن میں تو آتا نا کہ کوئی مینوں پاگل نہ بنا رہا ہے یا میرے ساتھ کوئی گیم تو نہیں ہو رہی. لیکن اس وقت مت ماری جاتی ہے, دماغ معاف ہو جاتا ہے. صرف یہی ہوتا ہے کہ بی لب گئی 5-7 دنوں دے جناب اینوں لے کے جاواں گے کتے, تو اس تو بعد پھر جناب ساری عمر لیا اپنے کول تے پیپر پاواں گے, سٹیٹس لاواں گے, پنڈ والوں دساں گے کہ آئی جاندے بچی پسا لی. ایسا نہیں ہے. خدا کے لیے میری جو بھی ویڈیو ہوتی ہے وہ جسٹ ایک خوابی خیالی سٹوری نہیں ہوندی کہ جی میں سویرے اٹھیا تو میں آکھا چل یار اج پا دیو. اس میں پوری تحقیق ہوتی ہے اور پوری ایک سبق نما جو ہے نا وہ نصیحت بھی ہوتی ہے کہ خدا کے لیے باہر کے ملکوں میں آپ کی سوچ سے زیادہ ان کی انٹیلیجنس جو ہے نا وہ کام کر رہی ہوتی ہے. ایچ اینڈ ایوری تھنگ آپ کی ریکارڈ ہو رہی ہوتی ہے. اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آپ بدنامی, آپ کا ویزا گیا, آپ کے پیسے گئے, ملک کی بدنامی اور آپ کے گھر والوں کی بدنامی. جب اس طرح کا بندہ ڈیپورٹ ہو کے آتا ہے تو اب تو انہوں نے حکومت پاکستان نے بھی کہہ دیا کہ جو بندہ ڈیپورٹ ہو کے آئے گا کوئی کرائم کر کے کسی بھی کنٹری میں اور اس کے بعد ڈیپورٹ ہو کے آئے گا تو اس پر آتے ہی FIR درج کر دی جائے گی. پہلے یہ نہیں تھا. پہلے یہی تھا کہ FIA اس کو روک لیتی تھی ایئرپورٹ پہ, کچھ سرسری سے کویشچن کرتی, پوچھتی, اور اس کے بعد اس کو گھر جانے کی اجازت ہوتی تھی. اب ایسا نہیں ہے. 1 ہفتہ پہلے اجلاس ہوا تھا وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت, اور اس میں سارے جو سٹیک ہولڈرز تھے پاکستانی اداروں کے وہ موجود تھے, اور فیصلہ کیا گیا کہ اب جو بھی لڑکا باہر کے ملکوں سے, کا سعودی ریاستیں ہیں, دبئی وغیرہ جتنے بھی کنٹریز ہیں, یا پھر یورپین کنٹریز ہیں, جہاں سے کوئی پاکستانی کوئی کریمنل کوئی غلط حرکت کر کے ڈیپورٹ ہوا, آتے ہی FIR درج ہو جائے گی. دوسرے نمبر پر پاسپورٹ منسوخ کر دیا جائے گا, اور تیسری سزا یہ کہ 5 سال تک وہ پاکستان سے کسی کنٹری پر بھی نہیں جا سکے گا, خاص نے عمرے پہ بھی جانا ہے. تو اب جناب حالات دن بدن ٹائٹ ہوتے جا رہے ہیں. ایک تو ویسے ویزے ملنا بہت مشکل ہو گیا ہے, اسٹڈی ویزا لینا کوئی اتنا آسان نہیں ہے. انہوں نے اسٹڈی ویزے کو سخت کرنے کے لیے بینک سٹیٹمنٹ جو ہے نا اس کی بڑھا دی کہ جی بینک سٹیٹمنٹ جو ہے نا 60 لاکھ کی ہونی چاہیے. لوگوں نے ادھر ادھر سے پکڑ کے 60 لاکھ بھی کر دیے. اب وہ پریشان ہے کہ لوگ پھر بھی ہماری ریکوائرمنٹس پوری کرتے جا رہے ہیں, تو اب وہ اکثر جو ہے نا ویزا وداؤٹ اینی ریزن بھی کینسل کر دیتے ہیں. ابھی ریسنٹلی میں پڑھ رہا تھا کہ امریکہ نے جو اسٹڈی ویزا ہے اس کو ویسے ہی فی الحال جو ایمبیسیز ہیں ان کو کہہ دیا کہ پابندی لگا دیں. جن کی آلریڈی اپوائنٹمنٹس ہیں وہ آپ ان کو لیں, لیکن جو نئی اپوائنٹمنٹس ہیں اسٹڈی ویزے والوں کو نہ دیں انلیس ان کے پورے پچھلے 5 سال کی سوشل ہسٹری جو ہے نا, سوشل میڈیا کی ہسٹری وہ چیک کی جائے کہ یہ بندہ سوشل میڈیا پہ کس طرح کی چیزیں پوسٹ کر رہا ہے, اسلامی کر رہا ہے, ولگر وغیرہ جو چیزیں ہیں, یعنی کہ جو فوہو چیزیں ہیں وہ شیئر کر رہا ہے, اس کا مائنڈ سیٹ ہے کیا, پڑھائی والا ہے بھی ہے کہ یہ کوئی لفنڈٹ ہے بندہ جڑا اپلائی کرتا پیا. تو اب بہت سختیاں آ گئی ہیں. بچے گا وہی جو کم از کم بالکل ٹریک پہ ہوگا, اور ٹریک پہ چلنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جو دین کا حصہ ہے وہ بھی یہی ہے کہ آپ ٹریک پہ رہیں, اور جو بیرون ملک کے قوانین ہیں وہ بھی یہی ہیں. لیکن اب اگر ہم ان کو وائلیٹ کریں گے, ان کی خلاف ورزی کریں گے, تو پھر اتوں مار پہ کے جنا وہ کڈیں گے سانوں, اور پھر طریقہ کوئی نہیں آئے گا اتنے رہن کا. جہاں رہے خوش رہیں. کمنٹ ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.